بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرین با تمکین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعدے کے مطابق اسی موضوع کی اگلی قسط لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ اس نشست میں ہم یہ جانیں گے کہ داعی کو اپنی دعوت مدعو تک پہنچانے کے لیے کون سے اسلوب اختیار کرنے چاہیے۔ اسلوب یعنی طریقہ، فن، اور دعوت میں اسلوب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وہ کیفیت، وہ طریقہ جسے اختیار کر کے داعی اپنے مدعو تک دعوت کو پہنچاتا ہے، مدعو تک اپنی بات کو پہنچاتا ہے، وہ طریقہ جو اختیار کیا جائے دعوت کو پہنچانے کے لیے اسے اسلوب کہتے ہیں۔ انشاءاللہ اس نشست میں ہم قرآن و سنت کے حوالوں سے دعوت کے کچھ اسالیب کو جاننے کی کوشش کریں گے۔ پہلا اسلوب، داعی وعظ و نصیحت کا سہارا لے۔ وعظ و نصیحت کی اسلام کی نظروں میں اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن کریم کو وعظ کہا ہے، دلوں کی بیماریوں کی شفا قرار دیا ہے۔ 11ویں پارے سورہ یونس میں اللہ وحدہ لا شریک فرماتا ہے، یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین۔ اے لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے وعظ نصیحت آ چکی ہے جس میں دلوں کی بیماریوں کی شفا ہے، اور جو وعظ مومنوں کے لیے ہدایت اور باعث رحمت ہے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ اللہ کی نظروں میں وعظ و نصیحت کی کتنی زیادہ اہمیت ہے کہ اس نے پورے قرآن کو موعظہ، وعظ نصیحت قرار دیا، قد جاءتکم موعظہ۔ اور اللہ وحدہ لا شریک نے لوگوں کو اعمال خیر کی طرف لانے کے لیے اس اسلوب کا استعمال کیا اور اس لفظ کا بھی استعمال کیا ہے۔ مثلا 14ویں پارہ سورہ نحل، اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ بے شک اللہ تعالی عدل، احسان، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے کا حکم دیتا ہے، اور فحش کاموں سے، برے حرام کاموں سے اور ظلم سے منع فرماتا ہے۔ وہ تمہیں اس لیے نصیحت کرتا ہے، وعظ کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کر سکو۔ اللہ تعالیٰ مزید فرماتا ہے، 5ویں پارہ سورہ نساء، وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا۔ اگر وہ لوگ وہ کام کریں جن کی انہیں نصیحت کی جاتی ہے، وعظ کیا جاتا ہے، تو یقیناً یہی ان کے لیے ہر اعتبار سے، آغاز و انجام کے اعتبار سے بہتر ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے وعظ و نصیحت کا اسلوب اختیار کیا اور پورے قرآن کو وعظ و نصیحت قرار دیا ہے۔ دوسرا اسلوب، نیکیوں اور بھلائی کے کاموں کی ترغیب دینے کا اسلوب، شوق دلانا، یہ بتانا کہ اگر کوئی نیک عمل کرے گا تو اسے فلاں فلاں انعامات ملیں گے۔ 14ویں پارہ سورہ نحل، اللہ عز و جل فرماتا ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون۔ کوئی بھی، خواہ مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ وہ مومن ہو اور مومن ہونے کے ساتھ نیک اعمال کرے، تو یقیناً ہم ایسے فرد کو بہترین زندگی دیں گے، امن کی زندگی، عزت کی زندگی، سکون کی زندگی، وقار کی زندگی، خوشحالی اور فارغ البالی کی زندگی ہم اسے دنیا میں عنایت فرمائیں گے، اور آخرت میں ان کے نیک اعمال کا بدلہ انہیں دیں گے جو وہ دنیا میں کیا کرتے تھے۔ 18ویں پارہ سورہ نور، اللہ رب العالمین فرماتا ہے، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض
كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اللہ تعالیٰ وعدہ فرما رہا ہے, اللہ وعدہ فرما رہا ہے, یعنی اللہ کی یہ بات بالکل سچ ہے, حق ہے, برحق ہے. کن سے وعدہ ہے؟ جو ایمان لائیں اور نیک اعمال کریں. اللہ ان سے وعدہ فرماتا ہے کہ یقیناً انہیں دنیا میں حکومت اور خلافت سے نوازے گا. جو دین اس نے انہیں عنایت فرمایا ہے اس دین کو غالب کر کے رہے گا. اور آج اگر وہ خوف کے عالم میں ہیں تو ان کے خوف کو امن و امان اور بے خوفی سے بدل کر رہے گا. وہ لوگ صرف میری عبادت کریں گے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. اب جو ایمان لانے کے بعد کفر کرے تو ایسے ہی لوگ فاسق ہیں. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں آیتوں میں نیک اعمال کی ترغیب دی ہے, یعنی ان کے ثواب کو ان کے کرنے کے فائدوں کو بتایا ہے. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت صحیحہ سے بھی ایک مثال سامنے رکھتے ہیں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر 100 مرة فی اليوم. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اگر کوئی شخص لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر 100 بار پڑھے گا تو اسے 100 نیکیاں دی جائیں گی, اس کے 100 گناہ معاف کیے جائیں گے, اور شام ہونے تک اسے اللہ رب العالمین شیطان سے اپنی حفاظت, اپنی پناہ میں لے لے گا. یہ ہے نیک عمل کی طرف لوگوں کو راغب کرنا اور ان کے دل کو شوق دلانا. دعوت کا تیسرا اسلوب ہے برائی اور نافرمانی کے انجام سے ڈرانا. اللہ رب العالمین فرماتا ہے, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول کی مخالفت کرے گا, مومنوں یعنی صحابہ کرام کے راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے پر چلے گا, تو جدھر وہ متوجہ ہوگا ہم اس کو اسی راستے پر لگا دیں گے, اور پھر آخر کار ہم اسے جہنم میں ڈال دیں گے جو بہت ہی بری جگہ ہے. اللہ رب العالمین دوسری آیت میں فرماتا ہے, من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. جو میرے ذکر سے, میری یاد سے, میری عبادت سے غفلت برتتا اور منہ موڑتا ہے تو یقیناً اس کی زندگی سخت اور تنگ ہو جاتی ہے, اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے. وہ کہے گا, میرے رب تو نے آخر مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا, حالانکہ دنیا میں تو میں دیکھنے والا تھا, دنیا میں میری آنکھوں میں اچھی خاصی روشنی ہوا کرتی تھی. تو اللہ کہے گا, تیرے ساتھ یہی سلوک ہونا چاہیے تھا, تیرے پاس میری آیتیں پہنچی مگر تو نے ان کا انکار کیا, تو انہیں بھول گیا, تو آج کے دن تجھے بھی بھلا دیا جائے گا. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح بندے کو دنیا اور آخرت میں اپنی نافرمانی کے انجام سے ڈرایا ہے. تو یہ بھی ایک اسلوب ہے کہ داعی کو اپنی دعوت میں سے اختیار کرنا چاہیے, اور مدعو کو اللہ کی نافرمانی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کے انجام سے ڈرانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے کئی جگہوں پر ان لوگوں کا ذکر کیا جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی, تو اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب بھیج دیا. فرماتا ہے, فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. 20 پارہ سورہ عنکبوت. ان لوگوں نے, فرعون نے, حامان نے, قارون نے, قوم ثمود نے, اور ان تمام قوموں نے جب ظلم کیا
گناہ کیے، اللہ اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی، انہیں جھٹلایا، تو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے انہیں عذاب میں گرفتار کر لیا، کسی پر تو سخت آندھی بھیجی، کسی پر پتھروں کی بارش برسا دی، کسی کو زمین میں دھسا دیا اور کسی کو پانی میں ڈبو دیا، ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے۔ دائی کو چوتھا اور ایک اسلوب اختیار جو کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ دائی اپنے مدعو کے لیے دعا کرتا رہے۔ اس بابت آپ پچھلی نشست میں سماعت فرما چکے ہیں کہ دعا وہ وسیلہ ہے جو خفیہ وسیلے کے طور پر بھی اختیار کیا جا سکتا ہے، اور یہ بھی دعوت کا ایک بہت ہی کارگر اسلوب ہے کہ آپ مدعو کے سامنے اسے دعا دیجئے تو وہ نرم پڑ جائے گا، مدعو کے سامنے آپ اس کے لیے اللہ سے دعا کیجئے تو یقیناً اس کے دل میں آپ گھر کر لیں گے۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ جسے دائی کو اپنی دعوت میں اختیار کرنا چاہیے۔ اس پر چونکہ ہم کلام کر چکے ہیں لہٰذا دوبارہ کلام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دعوت کا پانچواں اسلوب ہے حوار، یعنی مدعو سے بات چیت کا اسلوب۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بعض انبیاء کے واقعات ذکر کیے ہیں، خصوصی طور پر حضرت شعیب علیہ السلام کا واقعہ کہ انہوں نے اپنی قوم سے بات چیت کی، انہوں نے کچھ کہا، قوم والوں نے کچھ جواب دیا، اور یہ اسلوب دعوت میں بہت ہی زیادہ مؤثر ہوتا ہے کہ اس طرح داعی مدعو کے دل کے شکوک و شبہات دور کرتا ہے اور مدعو کے دل تک اپنی بات کو اتارتا ہے۔ مثلاً 15ویں پارے سورہ کہف میں اللہ رب العالمین نے دو لوگوں کا ذکر کیا جن میں سے ایک مومن تھا اور دوسرا کافر، تو مومن بندے نے اپنے کافر ساتھی کو نصیحت کرتے ہوئے یوں کہا، قال له صاحبه وهو يحاوره اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفہ ثم سواک رجلا، کہ مومن بندے نے اپنے کافر ساتھی کو نصیحت کرتے ہوئے، اس سے بات چیت کرتے ہوئے یوں کہا، کیا تم اس ذات کا کفر کرتے ہو جس نے تمہیں پہلے مٹی سے اور پھر نطفے سے پیدا کیا اور مرد بنا کر یہ دنیا دکھائی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ میں بھی اس حوار یعنی گفتگو کے اسلوب کا بہت ہی بہترین نمونہ ملتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، مسند احمد کی روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک نوجوان صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ مجھے زنا کی اجازت دیجیے۔ صحابہ کرام یہ سنتے ہی لرز گئے، انہیں ڈانٹنے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے قریب بلایا اور پوچھا، کیا جس زنا کی تم اجازت مانگ رہے ہو یہ زنا اپنی ماں کے لیے پسند کرو گے؟ انہوں نے کہا، اللہ کی قسم میں آپ پر قربان، ماں کے لیے کیسے کوئی پسند کر سکتا ہے؟ آپ نے کہا، تو اسی طرح جیسے تم پسند نہیں کرتے، کوئی بھی شخص اپنی ماں کے لیے زنا پسند نہیں کر سکتا۔ پوچھا، کیا اپنی بہن کے لیے پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں آپ پر قربان، بہن کے لیے کس طرح اسے پسند کروں گا؟ آپ نے فرمایا، جس طرح تم اسے اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرتے، کوئی بھی اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرے گا۔ پھر آپ نے پوچھا، کیا تم اپنی بیٹی کے لیے اسے پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں آپ پر قربان، میں اپنی بیٹی کے لیے زنا کو کیسے پسند کروں گا؟ آپ نے فرمایا، جب تم اسے پسند نہیں کر سکتے تو کیسے کوئی شخص اپنی بیٹی کے لیے زنا کو پسند کرے گا؟ پھر پوچھا، کیا اپنی پھوپھی کے لیے پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں آپ پر قربان، پھوپھی کے لیے میں کیسے پسند کر سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا، جب تم اپنی پھوپھی کے لیے زنا پسند نہیں کرتے تو کوئی بھی شخص اپنی پھوپھی کے لیے اسے پسند نہیں کرے گا۔ پھر آپ نے پوچھا، اچھا کیا خالہ کے لیے پسند کرو گے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم میں آپ پر قربان، میں خالہ کے لیے بھی پسند نہیں کر سکتا۔ آپ نے فرمایا، جیسے تم اسے اپنی خالہ کے لیے پسند نہیں کر سکتے تو کیسے کوئی دوسرا اپنی خالہ کے لیے پسند کرے گا؟ پھر آپ نے اس کے لیے دعا کی کہ اللہ تو اس کے دل کو اسلام پر جما دے، اس کے دل کو پاک کر دے اور اس کی شرمگاہ کو بھی پاکیزگی دے دے۔ یہ ہے گفتگو کا اسلوب کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات چیت کے ذریعے اس کے دل میں زنا کی برائی کو، زنا کی خباثت کو بٹھایا اور یہ ماننے پر اسے مجبور کیا کہ جس زنا کی وہ اجازت چاہ رہا ہے دراصل وہ ایسی برائی ہے کہ دنیا کا کوئی بھی فرد اسے اپنی کسی بھی رشتہ دار کے لیے پسند نہیں کر سکتا۔ چھٹا اسلوب ہے مناظرہ کیا جائے۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے، ادع الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ
وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دیجئے حکمت کے ساتھ, وعظ و نصیحت کے ساتھ, اور ان سے بہترین طریقے سے مجادلہ کیجئے, یعنی مناظرہ کیجئے. یہ مناظرہ کیا ہے؟ مناظرے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ داعی اپنے مدعو سے بات کرے, یا دو فریق بات کریں جن میں سے دونوں ہی اپنے آپ کو حق پر سمجھ رہے ہوں لیکن حق پر ایک ہو, تو جو آدمی حق پر ہو وہ اپنے دلائل کے ذریعے دوسرے فریق کی باتوں کو رد کرے اور اپنی بات کو قرآن اور سنت کے ذریعے ثابت کرے, اسے مناظرہ کہتے ہیں. لڑائی جھگڑے گالی گلوچ کو مناظرہ نہیں کہتے. مناظرہ دراصل دو طرح کا ہوتا ہے, ایک ہے مفید مناظرہ, جیسے موسیٰ اور فرعون کے درمیان ہوا تھا. فرعون نے اللہ کے بارے میں سوالات کیے, موسیٰ علیہ السلام نے تشفی بخش جوابات دیے. اور دوسرا ہے غیر مفید مناظرہ, کہ جو بیکار کے مسئلوں میں کیا جائے, یا جن مناظروں میں لوگ ایک دوسرے کو گالی گلوچ دیں, کسی کے حق کا خیال نہ رکھیں, تو ایسا مناظرہ نہیں ہونا چاہیے. داعی اور مدعو کے درمیان مناظرہ اس نیت سے ہونا چاہیے کہ جو بھی حق ہے مدعو اسے قبول کرے گا, مدعو کے دل میں حق کو لے کر جو شکوک و شبہات ہیں داعی انہیں دور کرے گا. لہٰذا ضروری ہے کہ دونوں کی نیت مناظرے کو لے کر صاف ہو, دونوں کی نیت حق کو ماننے اور تسلیم کرنے, شکوک و شبہات اور باطل کو دفع کرنے کی ہو, اور مناظرہ کرنے والا شخص عامی نہ ہو بلکہ مناظرے کے آداب سے, اصولوں سے واقف ہو, تاکہ اس کا مناظرہ وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن اس طریق پر ہو, اس منہج نبوی پر ہو, اس کا مناظرہ اختلافات تک نہ جائے, لڑائی جھگڑے اور گالی گلوچ تک نہ پہنچے. ناظرین, لہٰذا ضروری ہے کہ مناظرہ خیر کی نیت سے کیا جائے, دونوں فریق حق کو ماننے اور تسلیم کرنے کے لیے بیٹھیں, دونوں فریق کی نیت خیر کی ہو, خالص ہو کہ حق جس بات میں ہوگا ہم اسے قبول کریں گے. چنانچہ لازم ہے کہ مناظرہ کرنے والا عالم ہو, جاہل آدمی مناظرہ نہ کرے, ورنہ ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ مناظرہ خود اس کے حق میں نقصان دہ ثابت ہو جائے, اور وہ ایسی باتیں مان لے یا منوانے کی کوشش کرے کہ جن میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہو رہی ہو. چنانچہ ضروری ہے کہ مناظرہ کرنے والا آداب مناظرہ سے بھی واقف ہو, قرآن اور سنت کا عالم ہو, تاکہ وہ قرآن و سنت کی دلیلوں سے اپنی حق بات مدعو کو بتا سکے اور اس کے دل میں اسے اتار سکے. دعوت کا ایک اور اسلوب ہے, حکمت سے دعوت دی جائے. اللہ عز و جل کا فرمان ہے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن. آپ اپنے رب کی طرف بلائیے حکمت کے ساتھ, واعظ و نصیحت کے ساتھ, اور ان سے احسن طریقے سے مجادلہ یعنی مناظرہ کیجئے. بات ہے حکمت کی. حکمت بہت ہی سوچ سمجھ کر کسی بھی چیز کو اس کی بالکل مناسب جگہ میں رکھنے کو حکمت کہتے ہیں. عقل کے ساتھ غور و فکر کر کے کیے گئے صحیح فیصلے کو حکمت کہتے ہیں. ضروری ہے کہ داعی اپنی دعوت میں حکمت کا خیال رکھے, یعنی اس اسلوب پر غور کرے کہ جو مدعو کے لیے مفید ہو سکتا ہو. یہ نہ ہو کہ مدعو اطاعت اور فرما برداری میں کوتا ہو اور وہ اسے کوئی ایسی بات بتائے کہ جس سے وہ اور بھی دک جائے. یہ نہ ہو کہ مدعو کو ضرورت ہے ترغیب کی اور وہ اسے ترہیب کی ڈرانے والی باتیں سنائے. یہ نہ ہو کہ مدعو کو ضرورت ہے ڈرانے والی باتوں کی اور وہ اسے ترغیب کی باتیں سنائے. ضروری ہے کہ داعی اپنی دعوت میں حکمت کا پورا پورا خیال رکھے. یہ وہ نقطہ ہے جو اللہ کی طرف سے اسی شخص کو حاصل ہوتا ہے جس پر اللہ کا خاص انعام ہو. وہ اس نقطے کو سمجھے کہ کب کون سا ذریعہ اختیار کیا جائے تو میری بات مدعو کے لیے زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی بات کا حکم دیا کہ لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف حکمت کے ساتھ بلاؤ. آپ شریعت اسلامیہ میں اس کو بہت اچھی طرح محسوس کر سکتے ہیں. مثلا اللہ تعالیٰ نے جب اسلام کو اس دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پھیلایا, تو فوراً ہی لوگوں سے یہ نہیں کہا کہ زنا چھوڑ دو, شراب چھوڑ دو, چوری نہ کرو. نہیں,
بلکہ پہلے ان کو دعوت دی گئی عقیدہ سدھارنے کی۔ جب ان کا عقیدہ مضبوط ہو گیا تب ان کو دھیرے دھیرے اسلامی شریعتوں کے ماننے کا پابند کیا گیا، اسلامی احکام ان کے اوپر نافذ کیے گئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں یہ اللہ کی بڑی حکمت ہی ہے کہ اس نے پہلے ہی یہ نہیں کہہ دیا کہ شراب حرام ہو گئی۔ اگر پہلے ہی کہہ دیتا تو لوگ کہتے نہیں ہم تو باز نہیں آئیں گے، بلکہ بتدریج شراب حرام ہوئی۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کے نشہ آور ہونے کا صرف ذکر کیا، پھر یہ ذکر کیا کہ اس کا نقصان زیادہ ہے، اس میں گناہ زیادہ ہے، فائدہ کم ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ، اور اس کے بعد جب لوگوں کے دل شراب کی خباثت اور نجاست کو ماننے لگ گئے اس کے بعد یہ آیت اتری کہ شراب حرام ہے، اب کسی بھی شکل میں اس کا استعمال کسی طرح سے جائز نہیں ہے۔ یہ ہوتی ہے حکمت کہ دائی اپنی دعوت میں تدریجی پہلو اختیار کرے، پہلے ان مسائل کی طرف توجہ دے جو بہت زیادہ اہم ہیں، پھر یہ دیکھے کہ کس طور سے دعوت دی جائے تو مدعو کا دل اسے اچھی طرح سے قبول کر سکتا ہے، جیسے کہ آپ نے شراب کے حرام کرنے میں اللہ تعالیٰ کی حکمت کو ملاحظہ کیا۔ تو یہ بھی بہت ہی اہم اسلوب ہے جس کا ہمیں اپنی دعوت میں خاطر خواہ خیال رکھنا چاہیے۔ ایک اور اسلوب ہے اور وہ ہے واقعات بیان کرنا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وان كنت من قبله لمن الغافلين۔ 12واں پارہ سورہ یوسف۔ بے شک اس قرآن کی ہم آپ کی جانب وحی کرتے ہیں تو ان میں آپ کو بہترین قصے بیان کرتے ہیں، حالانکہ اس قرآن کے نزول سے پہلے آپ غافلوں میں سے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بہت سے انبیاء کے قصے، گزشتہ قوموں کے قصے، موسیٰ علیہ السلام کا قصہ، ان کی قوم کا قصہ بیان کیا ہے، اور اس بیان کو اس نے احسن القصص سے تعبیر کیا ہے، اس لیے کہ قرآنی قصے سیدھے دلوں میں اترنے والے قصے ہیں، بہترین قصے ہیں، سب سے زیادہ اثر انگیز قصے ہیں، مدعو کے دل کو بہت زیادہ جھنجھوڑنے والے قصے ہیں۔ اور چونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے الفاظ میں انہیں بیان کیا، چنانچہ لازم ہوا کہ یہ سب سے زیادہ بہترین قصے ہیں۔ تو دائی کو بھی مدعو کے سامنے گزری ہوئی قوموں اور انبیاء کے واقعات رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے ان میں سے نیکوں کے ساتھ کیا سلوک کیا بیان کرنا چاہیے، بدکاروں اور نافرمانوں کا کیا انجام ہوا بیان کرنا چاہیے۔ مثلاً اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین کیف کان عاقبۃ المکذبین، کہ زمین میں گھوم پھر کر اچھی طرح دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا، مجرموں کا کیا نتیجہ رہا۔ تو ضروری ہے کہ ہم مدعو کے دل کو ان قصوں کے ذریعے نرم کریں، کیونکہ انسانی فطرت ہے کہ وہ قصوں کو اپنے لیے نصیحت سمجھتا ہے، اور بہت سے قصے انسان کے لیے عبرت بن جاتے ہیں۔ مثلاً کسی شخص کی وفات کینسر سے ہوئی ہو اور اسے کینسر سگریٹ نوشی کی وجہ سے ہوا ہو، تو آپ لوگوں سے بیان کریں کہ دیکھو سگریٹ نوشی کتنی بڑی بری بات ہے کہ اتنی بڑی بیماری کو دعوت دیتی ہے، لہٰذا آپ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ تو مدعو کا دل اسے قبول کرے گا کہ ہاں سگریٹ نوشی سے ایسا نقصان ہوتا ہے، تو مدعو کو احساس ہوگا کہ یہ بہت بری بات ہے، لہٰذا میں اس سے دور رہوں۔ یہ قصے انسانی فطرت سے مطابقت رکھتے ہیں، چنانچہ قرآن کریم نے بھی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت مطہرہ میں بھی قصوں اور واقعات کو بیان کرنے کا خاص اہتمام کیا ہے۔ چنانچہ دائی اپنے مدعو کو قصوں کے ذریعے اسلام کی طرف اور خیر کی طرف مائل کرے۔ ایک آخری اسلوب اور آپ کے سامنے ہے، وہ یہ ہے کہ سوال و جواب کا اسلوب اپنایا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام کے ساتھ اس اسلوب کو اختیار کرتے تھے۔ مثلا صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ نے پوچھا اتدرون مل مفلس، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے کہا المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع، ہم میں مفلس تو وہ ہے کہ جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو اور ساز و سامان نہ ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، میری امت کا مفلس تو وہ ہوگا جو قیامت کے دن بہت سی نیکیوں کو لے کر حاضر ہوگا، لیکن لوگوں پر ظلم کرنے یا ان کے حقوق ہڑپ کرنے کی وجہ سے اس کی وہ نیکیاں ان مظلوموں کو دے دی جائیں گی، اور ان کے گناہ اس کے سر پر لاد کر اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ایسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اتدرون مل غیبہ، کیا جانتے ہو غیبت کیا ہے؟ صحابہ کرام نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے
سوال و جواب کا اسلوب کہ سوال کے ذریعے مدعو کا ذہن، مخاطب کا ذہن فوری طور پر اپنے داعی کی طرف، بات کرنے والے کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، وہ اس کی بات کو زیادہ اچھے طریقے سے سمجھتا اور اسے قبول کرتا ہے۔ چنانچہ داعی کو اپنی دعوت میں اس اسلوب کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو ان اسالیب کے ساتھ دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اس نشست کا وقت یہیں پر تمام ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلی نشست کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔